अस्सलाम वालेकुम। आज का जो मेरा टॉपिक है, आप लोगों से टॉपिक ऑफ डिस्कशन है, वो ये है कि खुदारा अपने बच्चों की काबिलियत को उनके नंबरों से मत मापें। ये टॉपिक मैंने क्यों सिलेक्ट किया है? रिसेंटली मैं एक सुन रहा था न्यूज़, जिससे आप लोग भी वाकिफ़ हुए होंगे। उस न्यूज़ में मैंने क्या सुना कि कराची का एक बच्चा है जो अपने दोस्तों के साथ बाहर खेलने जाता है। तो उसके जो पेरेंट्स, उसका जो वालिद है, वो उसको वहाँ से जाके पकड़ता है, मारता पीटता घर ले आता है। उसके बाद वो उसके ऊपर सिपरेट या एथेनॉल पड़ा हुआ है, वो उसके ऊपर गिरा के उसको आग लगा देता है, और वो बच्चा सीरियस कंडीशन में चला जाता है। तो इस न्यूज़ को आपने भी पढ़ा है। अब उस बच्चे का क्या कसूर था कि जिस बच्चे के साथ इस तरह किया गया? ये हुआ क्यों ऐसा? ऐसा हमारे वालिदैन क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उनका एक माइंड सेट बन चुका है कि हमारा बच्चा होमवर्क नहीं करेगा, अच्छे नंबर नहीं लेगा, तो वो ज़िंदगी में नाकाम हो जाएगा। अब देखें, हमने ज़िंदगी में कामयाबी के लिए सिर्फ एक ही पैरामीटर रख लिया। सॉरी टू से कि हमने लोगों के जहनों में ऐसा माइंड सेट बना दिया कि वो सिर्फ और सिर्फ ये देख रहे हैं कि बच्चा टॉप कर रहा है या नहीं। अब वो अपने बच्चों को दूसरों के बच्चों से कंपेयर कर रहे हैं। वो कंपेयर कर रहे हैं कि वो बच्चा इतने नंबर ले रहा, तो हमारा क्यों नहीं ले रहा। अब वो देखते भी नहीं हैं उसके दरमियान जो डिफरेंस है, उस डिफरेंस को वो देखते ही नहीं है कि वो उसके नंबर ज़्यादा क्यों आए, इसके कम क्यों आए, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। आप उस डिफरेंस को देखें कि ऐसा क्यों हो रहा है। अब देखें, लोगों की जो नफ्सियात बताती है, 16 तरह के लोगों के बारे में बताया गया है कि ये इस तरह के लोग होते हैं। लाजमी नहीं कि हर बंदा जो है वो टॉपर होगा तभी कामयाब होगा। आप देखें कि जो बच्चे स्टडी में वीक होते हैं, वो मेहनत कर रहे होते हैं, इसके बावजूद उनके मार्क्स नहीं आ रहे होते। उसके पीछे एक बहुत बड़ी रीज़न है, लॉजिक है। हर बंदे की एक अपनी अपनी नफ्सियात है। अब इस हवाले से कुछ कंट्रीज़ ने, कुछ लोगों ने डॉक्यूमेंट्रियाँ बना के हमें समझाने की कोशिश की। जैसे इंडिया ऐसी चीज़ों में काफ़ी सारी फिल्में बनाता रहता है, ताकि वो पेरेंट्स को और टीचर्स को ये दिखा सके कि बच्चे की आप सिर्फ एक चीज़ को ना देखें कि वो स्टडी में कैसा है, वो कितने मार्क्स ले रहा है, उस अदर देन उसमें क्या क्या खूबियाँ हैं। क्योंकि हर इंसान में खूबियाँ हैं जो अल्लाह ताला ने रखी हैं। तो हमें उन खूबियों को देखना है, उन खूबियों को निखारना है, पॉलिश करना है, वो स्टडी के साथ साथ। जैसा कि पिछले लेक्चर में मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि सिर्फ आप पढ़ाई के साथ साथ अगर आप में स्किल्स नहीं हैं, तो भी आप कामयाब नहीं हैं। तो हमने क्या करना है, बीइंग अ पेरेंट और बीइंग अ टीचर, हमने ये करना है कि बच्चों की स्किल्स को हम इम्प्रूव करें। उनको देखें कि उनका शौक़ क्या है, उनका पैशन क्या है। देखिए, एक बच्चा जो है वो छोटी सी उम्र में टीम बना लेता है, वो उसकी एक खूबी है कि वो टीम बनाता है, वो सोशल होता है, वो एक, आप उस खूबी को देखते ही नहीं। ये एक आर्ट है कि वो एक गेम खेल रहा है और उस गेम को बड़े अच्छे से खेल रहा है, ये भी एक आर्ट है। हम उन सारी खूबियों को नज़रअंदाज करके सिर्फ नंबरों वाली खूबी की तरफ भागते हैं। तो फिर ऐसे ही होता है कि हर साल आप देखते हैं कि हर साल रिजल्ट के बाद हर इलाके में कोई ना कोई बंदा सुसाइड करता है। रिसेंटली जो नाइन्थ का एग्ज़ाम हुए हैं और बच्चे सप्लियाँ ली हैं, बच्चों ने नंबर कम आए हैं या जो फेल हुए हैं, इतने डिप्रेस्ड हैं कि मेरे सामने की बातें हैं कि कुछ बच्चे 450, 80%, 85% मार्क्स लेने के बावजूद डिस्टर्ब हैं। क्यों डिस्टर्ब हैं? शायद वो खुद डिस्टर्ब ना होते, वो अपने वालदैन और अपने असातिज़ा की वजह से डिस्टर्ब हैं। उनको यही नहीं समझ आ रही कि अब हम आगे क्या करें। तो खुदारा अपने बच्चों को नफसियाती मरीज़ मत बनाएं, नंबर नंबर गेम के पीछे मत भागें। ये आप लोगों को बात मेरी थोड़ी अजीब लग रही होगी, लेकिन मैं ये आपको एक मिसाल दे के आज इसको क्लियर करूँगा कि मेरे पास, मैं आपको समझाऊँगा कि दो तालिब इल्म हैं, एक का नाम मैं अहमद लेता हूँ और दूसरा बिलाल। अब अहमद और बिलाल किसी कॉलेज के, किसी स्कूल के स्टूडेंट हैं। अब हम उनको जज जो करते हैं नॉर्मली, तो वो किस बेस पे करते हैं? उनके रिजल्ट की बेस पे। तो अब हम आ जाते हैं उनके रिजल्ट पे। अहमद और बिलाल दोनों का रिजल्ट जब हम देखते हैं तो दोनों 80% पे आते हैं। अब हम देखते हैं कि अहमद की पर्सनैलिटी और बिलाल की।
احمد جو بچہ ہے وہ بہت زیادہ ہارڈ ورکنگ بچہ ہے، جس نے اتنا زیادہ اپنی اسٹڈی کو ٹائم دیا کہ اگر اس جتنی محنت کہیں اور بچے نے کی تو وہ 95% پہ بھی آ گیا، اور اس کو امید تھی کہ وہ 95% پہ جائے گا، لیکن اس کے باوجود وہ 80% پہ آیا۔ تو ہم نے دیکھا کہ ہم دیکھتے ہیں، میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، سمجھانے کی نیت سے بتا رہا ہوں، کہ دیکھا کہ بلال جو ہے وہ کم محنتی ہے، اس کے باوجود وہ احمد کے برابر نمبر لیے پھرتا ہے۔ تو کیسے وہ گھر بھی جا کے کہتا ہے دیکھو مجھے آپ لوگ کہتے تھے کہ میرے نمبر نہیں آئیں گے، دیکھو میں نے 80% تھوڑی سی محنت کر کے لے لیے، آپ کہتے تھے اور محنت کریں اور محنت کریں۔ اب کیا ہے، اب ہم نے دیکھنا ہے کہ احمد جو ہے اس کے نمبر کیوں کم آئے اتنی محنت کرنے کی وجہ سے۔ اب احمد کا کوئی قصور نہیں ہے یہاں پہ، احمد نے اپنی طرف سے دا بیسٹ دیا ہے، بہت زیادہ محنت کی ہے احمد نے۔ احمد کی محنت اتنی تھی کہ وہ 95% لے سکتا تھا، لیکن ہوا کیا کہ احمد کا آئی کیو لیول کم تھا، احمد کو پیپر اٹیمپٹ کرنا نہیں آتا تھا، احمد کے پاس اچھی سکلز نہیں تھی، اس کے ٹائم مینجمنٹ نہیں تھی، اس کے پاس اچھے ٹیچرز نہیں تھے، اچھا انوائرمنٹ نہیں تھا، وہ گاؤں سے آتا تھا، اس کو یہ مشکلات تھی۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے برعکس جو بلال ہے، بلال کے پاس ماحول اچھا ہے، انوائرمنٹ اچھا ہے، اس کا آئی کیو لیول اچھا ہے، اس کو ٹیچرز اچھے مل گئے، اس کو کالج اچھا مل گیا، اس کو پیپر اٹیمپٹ کرنا اچھا آتا ہے، وہ چیزوں کو جلدی پک کرتا ہے۔ تو اب دیکھا جائے تو احمد اور بلال میں بلال نے زیادہ مارکس لے لیے، لیکن جو بات میں آج آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں وہ یہی ہے کہ اپنے بچے کی قابلیت کو اس کے نمبروں سے دیکھ کے اس کے ساتھ آپ یہ رویہ نہ کریں۔ اب دیکھیں احمد کتنا ہارڈ ورکر ہے، اس نے کتنی محنت کی، اس نے اپنی طرف سے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اسی طرح ہمارے پاس جو بچے ہیں وہ بعض بچے بڑے محنتی ہوتے ہیں اور وہ اپنی پوری محنت کرتے ہیں، اس کے باوجود وہ نمبر کم لیتے ہیں، اور پھر جب ہم ان کو ٹیز کرتے ہیں، کہتے ہیں جی آپ کے نمبر نہیں آئے، تو ان کے پاس ایک تو نفسیاتی مریض ہونے کے علاوہ یا دوسرا سوسائڈ کرنے کے علاوہ کوئی آپشن ہی نہیں بچتا، اور اس کے ذمہ دار ہم خود ہوتے ہیں، ہم جو ان کے والدین ہیں اور جو ان کے ٹیچرز ہیں۔ تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم بچوں کو یہ سمجھائیں، پڑھانے کے ساتھ ساتھ گھر میں والدین سمجھائیں بیٹا آپ بالکل ریلیکس رہیں، آپ پڑھیں، ایزی ہو کے پڑھیں، جو آپ کو اچھا لگتا ہے اس فیلڈ میں آپ ساتھ ساتھ کام سیکھیں۔ ہم یہاں پہ ریسٹرکشنز لگا رہے ہوتے ہیں کہ نہیں آپ نے یہ نہیں کرنا، زندگی بچے کی ہے، لیکن ہم اس پہ اپنی مرضی تھوپ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں بیٹا آپ نے یہ کرنا ہے، مے بھی اس میں وہ خوبی ہو ہی نہ جو ہم اس سے کروانا چاہتے ہیں۔ تو وہ اس آپ کے کہنے پہ، آپ کی وجہ سے، آپ کے ڈر سے، آپ کی محبت سے تو وہ اس چیز کو کرے گا، لیکن اس میں وہ کامیاب نہیں ہو سکے گا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اس کا ذاتی طور پہ شوق نہیں ہے، پیشن نہیں ہے۔ بچہ اسی کام میں کامیاب ہوتا ہے جو اس کا پیشن ہے، جو اسے کام اچھا لگتا ہے۔ تو دیکھیں آپ اپنے بچے کو ان نمبروں سے جج کرنا چھوڑیں تاکہ وہ اپنے آپ کو ثابت کر سکیں کہ ہم کیا ہیں۔ اب دیکھیں دیکھنے میں کیا ہوا کہ احمد جو ہے 80% مارکس لیے، لیکن محنت تو اس کی زیادہ تھی۔ اب ہم کیا دیکھتے ہیں، اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ احمد کی محنت جو ہے، بینگ اے مسلم، ہمارا یہ بلیو ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت نہیں رکھتا، جو جتنی محنت کرتا ہے اس کو اس کا صلہ ملتا ہے۔ اب ہم کہتے ہیں کہ یار میں نے اتنی محنت کی، کوئی اسٹوڈنٹ کہتا ہے سر میں نے اتنی محنت کی، اس کے باوجود میرے نمبر کم آئے۔ اب اس بچے کو آپ بینگ اے ٹیچر اور بینگ اے پیرنٹ یہ سمجھائیں کہ بیٹا اللہ تعالیٰ کسی کی محنت نہیں رکھتے، کسی کی محنت اللہ تعالیٰ نہیں رکھتے۔ لازمی نہیں کہ وہ آپ کو محنت کا صلہ فوراً مل جائے، وہ آگے کہیں رکھا ہے، اور وہ زندگی میں آپ کو جگہ جگہ ملتا ہے۔ آپ کو زندگی میں ایسے ایسے موقع ملتے ہیں، آپ ایسی ایسی کامیابیاں چھو جاتے ہیں، آپ کے گرد لوگوں کے میلے لگے ہوتے ہیں، اور جو بندہ دوسرا ہے زیادہ نمبر لینے والا وہ کہیں اکیلا بھی پایا جاتا ہے، کیونکہ نمبر سکسیس نہیں ہے۔ سکسیس ہے آپ کی محنت آپ نے کتنی کی اور آپ نے کتنا اس کو ترجیح دی۔ اب احمد کی جو محنت تھی اس کو فوراً سے جو سیدھا نمبروں کی صورت میں تو ملا ہی ملا، لیکن وہ دوسروں کی نظر میں کم تھا کہ اس کی محنت زیادہ تھی۔ اب اس کی محنت نے اسے بہت ساری چیزیں سکھائی جو وہ اگلی لائف میں اس کو کام آنے والی ہیں۔ اب کیا کام آنے والی ہیں؟ اس میں اخلاص آیا، اس کو ہارڈ ورک کرنا آ گیا،
اس میں اخلاق آ گیا، ایٹیچیوڈ آ گیا. دیکھیں زندگی میں آپ نے جو بھی کمانا ہے اپنے اخلاق اور اخلاص کی بنیاد پہ کمانا ہے. دیکھیں اگر آپ اچھے ہیں، لوگوں سے اچھے ہیں، آپ کے یہی اخلاق اور اخلاص ہی آپ کو کامیاب کرتا ہے. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہم مسلم بینگ اے مسلم، ہمارا یہ ماننا ہے کہ ہمارا ایک خدا ہے جو ہماری محنت کبھی بھی ضائع نہیں کرتا. تو آپ دیکھیں کہ اس محنت کا صلہ آپ کو جگہ جگہ ملتا ہے آگے ان فیوچر، اور آپ کو اللہ تعالیٰ بہت کچھ دے رہا ہوتا ہے. یہاں پہ میں ایک مثال ایڈ کروں گا کہ میں بذات خود کہ جب میں اپنی ڈگری کمپلیٹ کر چکا تھا تو کرونا کی وجہ سے کوئی ہر چیز بند تھی، میں اپنے اس کیریئر کو سٹارٹ نہیں کر رہا تھا. تو اس وقت میں ایز اے سیل مین میں نے خود کام کیا اور بڑی شدید گرمی میں کام کیا. وہ جون جولائی اور اگست 3 ماہ میں نے بہت زیادہ ہارڈ ورک کیا. اور میں کبھی کبھی سوچتا تھا کہ اس 3 ماہ نے مجھے زیادہ سے زیادہ 10 یا 12 ہزار جسے ہم کہتے ہیں پروفٹ دیا ہوگا. تو میں سوچ رہا تھا کہ اتنی گرمی میں اتنی شدید محنت کر کے میں نے بس اتنے پیسے کمائے، حالانکہ میں ایک ڈگری ہولڈر ہوں. تو انہی کشمکش میں وہ 2 3 مہینوں کی جو محنت تھی میری، مجھے لگا کہ میری محنت کا صلہ وہی 12 ہزار ہے. لیکن اس محنت نے، اس 2 یا 3 ماہ کی محنت نے مجھے ایک ایسا انسان بنایا کہ اللہ تعالیٰ نے ویری سون اس سے اگلے ہی پیریڈ میں، اگلے ہی سال میں اللہ تعالیٰ نے مجھے دکھایا کہ میں محنت کا صلہ کیسے دیتا ہوں. مجھے اللہ تعالیٰ نے عزت بخشی، دولت بخشی، ہر چیز بخشی. یہاں پہ میں آپ کو آئس برگ کی مثال دوں گا، جو سمندر میں ہمیں 10% نظر آتا ہے اور 90% نظر نہیں آتا. اسی طرح جو ہماری اس دنیا میں کامیابی جو ہے، جیسے احمد کے نمبر وہ 10% ہے. احمد کی کامیابی ہمارے پاس 10% ہے اور باقی 90% ہمیں آگے ملنا ہے. بینگ اے مسلم ہمارا آخرت پہ بھی یقین ہے. تو ابھی ہماری آخرت پڑی ہے، ہم سب کچھ یہاں ہمیں نہیں ملنا، ہمیں آخرت کے لیے بھی کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے رکھنی ہیں. اب دیکھیں کہ آپ آئس برگ کی مثال سے ہی سمجھیں کہ 10% جو نظر آ رہا ہے وہ کامیابی ہے، اور 90% جو ہے یہ آپ کی رکھی گئی ہے جو آپ کو ان فیوچر ملنے والی ہے. اب آپ اپنی طرف سے جس بھی فیلڈ میں ہیں، چاہے آپ استاد ہیں، چاہے آپ والدین ہیں، چاہے آپ کسی بھی پروفیشن میں ہیں، اپنی جاب پہ اپنا دی بیسٹ پرفارم کر دیں. آپ میں خامی نہ ہو. یہ جو خامی ہے اپنے کام کے ساتھ، اس کو میں کہتا ہوں یہ آپ کے کریکٹر کو لوز کرتی ہے، آپ کریکٹر لیس ہو جاتے ہیں. آپ کہیں کام کر رہے ہیں، کم سیلری پہ کر رہے ہیں، لیکن آپ اپنا دی بیسٹ دے دیں. آپ اپنا دی بیسٹ دے دیں. وہ ادارے والے جیسے بھی ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو چیز دینی ہے اس سے آپ لے کے حیران رہ جائیں گے. تو آپ اپنا دی بیسٹ کر دیں. جو مل جائے اس پہ شکر ادا کر لیں. جو مل گیا اس پہ شکر، جو نہیں ملا اس پہ بھی شکر ادا کریں، کیونکہ وہ آپ کو بہت اچھا ملنے والا ہے. ان فیوچر آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ بہت اچھا ملنے والا ہے. یہاں پہ آپ دیکھیں کہ جو بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. ہم سب نے یہ سنا ہوا ہے. آپ کو میں جلدی سے ایک چھوٹی سی مثال دوں گا. ٹائٹینک کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا، جو بحری جہاز. تو جب اس کی پہلی تھی سفر اس کا، تو اس کے لیے سب لوگ بڑے تیار تھے کہ وہ اس پہ پہلے سفر میں شامل ہوں. تو وہاں کا ایک بندہ جو بہت زیادہ اس کے لیے تھا کہ میں بھی اس پہ جاؤں ود فیملی، تو اس نے اپنی زندگی کی ساری جمع پونجی اٹھا کے اس کی ٹکٹس بک کر لی. اب وہ جہاز جو ہے، اس کی جو روانگی تھی اس سے ایک دن پہلے اس کے چھوٹے بچے کو اس کے گھر کا کتا جو ہے وہ کاٹ لیتا ہے. اب اس کی بیوی کہتی ہے کہ میں آپ کے ساتھ اس میں نہیں جا سکتی، میں بچے کے ساتھ رہوں گی. اسے بڑا غصہ آتا ہے اور بڑا کتے کی طرف بھی وہ اپنی نفرت کا اظہار کرتا ہے، اور پھر وہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ وہ بھی نہیں جا رہا ہے اپنے بچے کے لیے. تو پتہ چلتا ہے تیسرے دن نیوز آتی ہے کہ وہ بحری جہاز جو ہے وہ ٹائٹینک ڈوب گیا. تو وہ اپنے کتے کو پکڑ پکڑ کے چوم رہا ہوتا ہے. مطلب کہنے کا یہ ہے، ہم نے بھی ایک اگلے کچھ دنوں بعد، کچھ ٹائم بعد ہم نے بھی یہ کہنا ہوتا ہے جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. تو یہ آپ جو مل جائے اس پہ شکر ادا کریں، اور باقی اللہ سے آپ دعا کریں کہ یا اللہ مجھے میرا محنت کا صلہ دے، جو میں نے محنت کی مجھے اس کا صلہ دے. اب دیکھیں، جو خوبی آپ اپنے میں اپنانا چاہتے ہیں اور اپنے بچوں میں ڈالنا چاہتے ہیں، آپ اس خوبی کی دوسروں میں قدر کریں.
किसी की कोई खूबी देखें तो उसकी कदर करें, वो खूबी आप में खुद ब खुद आने लग जाएगी। अब आप किसी की खूबी की कदर भी ना करें और आप चाहें कि आप में वो खूबी आ जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। देखें, जो बच्चे हैं वो सुनने से ज़्यादा देखने से सुनते हैं। आप अपने बच्चों को जो कहते हैं कि ये करो, वो नहीं करते। आप जो बच्चों से करवाना चाहते हैं, आप वो खुद करें। आप खुद करें, आपके बच्चे आप फ़ौरन से वो करने लग जाएंगे। मतलब अगर कोई बंदा अपने बच्चे को नमाजी बनाना चाहता है, तो उसको कहता रहे असर नहीं है। अगर वो खुद नमाज पढ़ रहा है, तो आप देखेंगे छोटे बच्चे खुद ब खुद उसको कॉपी करते हैं। ठीक है। तो बच्चों के लिए तो कोई ना कोई रोल मॉडल होना चाहिए। वो हम उस्ताद हैं, वालदैन हैं, तो हमें अपने बच्चों के लिए रोल मॉडल होना चाहिए, ताकि वो सीख सके। बच्चे सीखते हैं, बच्चे फिल्म के हीरो से सीखते हैं, बच्चे किसी को गुंडे से सीखते हैं, वो उसको अपना रोल मॉडल सेलेक्ट कर लेते हैं। आप अपने बच्चों को बीइंग अ मुस्लिम अपने सबसे बड़े रोल मॉडल, अपने सबसे बड़े जिसे कहते हैं रोल मॉडल, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के बारे में अपने बच्चों को बताएं, उनकी मोहब्बत उनके दिलों में डालें। देखिए, हमने एक ना एक दिन मरना है। आपने, मैंने, सब ने मैयत होना है, कब्र होना है, सब कुछ यहाँ रहना है। जो साथ ले जाना है वो यही है जो 90% हमें नहीं मिला। तो हम उसके लिए खुश रहें, सब्र करें और शुक्र करें। इससे बढ़ के कुछ नहीं है कि आप सब्र करें। और सबसे बड़ी बात कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए बेहतरीन अमली नमूना है। अपने बच्चों को खुदारा हुजूर की ज़ात से मोहब्बत करवाएं और हुजूर की ज़ात से ही उनको चीज़ें सिखाएं। देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो एक पूरी ज़ात है, देखिए आप बच्चों को सिर्फ एक हदीस भी सिखा दें कि झूठ झूठ नहीं बोलें, तो ये एक पूरी ज़िंदगी को बदल देने वाली एक हदीस है, जो आज अपने बच्चों को आप सिखा सकते हैं। तो आज से ही अपने बच्चों को उनके नंबरों की बुनियाद पर देखना बंद करें और अपने बच्चों के साथ वक़्त गुज़ारें और उनको उनकी काबिलियत को देखें कि उनमें क्या है। जो बच्चा जो बनना चाहता है, आप उसको सपोर्ट करें। अगर आपको लगता है कि ये अपनी कम इल्मी की वजह से, कम समझी की वजह से कर रहा है, आप उसको गाइड करें। आप अपने बच्चों के साथ एक मोहब्बत वाला बॉन्ड बनाएं। बच्चे आपसे डरे ना, वो आपको अपनी बात बताएं। देखें, बच्चे जो ख़राब होते हैं माहौल में जाके, वो इसलिए होते हैं कि वो अपनी बात अपने पेरेंट्स से शेयर नहीं कर सकते। आप अपने बच्चों के दोस्त बने, कुछ टाइम आप अपने बच्चों को एज अ फ्रेंड दें। आप एज अ फ्रेंड अपने बच्चों को टाइम देंगे, तो वो अपनी सारी बातें आपसे शेयर करेंगे और कोई भी बाहर वो इस तरह की गलत कामों में नहीं पड़ेंगे। और आप खुद देखेंगे कि उनमें कितना फ़र्क आ गया है। अपने बच्चों को एज अ फ्रेंड लें, उनके साथ अच्छा वक़्त गुजारें, उनकी जो खूबी है उसको पहचानें, उसकी खूबी पहचानने में उसकी मदद करें। बच्चा बड़ा कंफ्यूज्ड होता है एफएससी तक, बल्कि यहाँ तो आपके सामने मास्टर लेवल के बच्चे मिलेंगे जिनको पता ही नहीं उन्होंने क्या करना है। तो आप अपने बच्चों को वक़्त दें, उनकी खूबियाँ तलाश करें, उनको दोस्तों की तरह रखें। ठीक है, जज़ाक अल्लाह। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।